بھائی یہ کسان بینک جاوید نہاری بہادر آباد پر ڈکیت ہے اندر اے ٹی ایم میں، اور سندھ پولیس کی بر وقت کاروائی۔ اور بھائی جان یہ ہماری پولیس ماشاءاللہ بڑا زبردست آپریشن کر رہی ہے، شیشہ ویشہ توڑ دیا انہوں نے۔ لائیو اسٹریمنگ ہو رہی ہے بھائی، یہ آ گیا بھائی۔ سندھ پولیس زندہ آباد، سندھ پولیس زندہ آباد۔